وفیات الاعیان میں علامہ ابن خلقان رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت زین العابدین رحمہ اللہ کے ترجمے میں لکھا، اپنی والدہ کے ساتھ کھانا نہیں کھاتے تھے، والدہ جب کھانا کھا لیتی اس کے بعد کھاتے تھے۔ کسی نے کہا، حضرت آپ والدہ کے ساتھ کھاتے کیوں نہیں؟ فرمایا کہ میں اگر والدہ کے ساتھ کھاؤں، ہو سکتا ہے کہ والدہ کھانے کے دوران کسی بوٹی پر، گوشت کی بوٹی پر ان کی نگاہ پڑ جائے، یہ سالن کی ایک جہت پر ان کی نگاہ ہو کہ میں یہاں سے کھاؤں، اور اگر میں وہاں سے لقمہ بنا لوں گا تو والدہ کی نافرمانی ہوگی اور اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا۔ اللہ نے ویسے زین العابدین نہیں بنایا، یہ آل رسول میں سے جو اللہ نے مقام دیا، ان لوگوں کی زندگیوں میں اطاعت اور خدمت اتنی تھی۔